स्टूडेंट, आज हम बात करते हैं 19 और 20 सेंचुरी की स्टोरीज के बारे में। और इन स्टोरीज में एक स्टोरी अ हंगर अटेस्ट जो 1922 में लिखी गई और जिसके राइटर फ्रांज काफ्का है। और इस स्टोरी को दो और नामों के साथ भी पब्लिश करवाया गया, जिसमें एक नाम है अ फास्टिंग आर्टेस्ट और दूसरा नाम है अ स्टारवेशंस आर्टेस्ट। स्टूडेंट, अगर फ्रांज काफ्का के बारे में बात करें तो ये एक बहुत फेमस क्रिटिक भी थे, नॉवेलिस्ट भी थे। और इसकी शॉर्ट स्टोरी के बारे में बात करें तो इसने बहुत कमाल की शॉर्ट स्टोरी लिखी है, जिसमें ये आ हंटर आ टेस्ट इज़ द बेस्ट स्टोरी। इसकी अगर डेट ऑफ बर्थ के बारे में बात करें तो ये 3 जुलाई 1883 है। और अगर डेथ के बारे में बात करें तो 3 जून 1924 है। स्टूडेंट, अगर इस स्टोरी के बारे में बात करें तो ये स्टोरी एक ऐसे शख्स के बारे में है जिसका सबसे बड़ा आर्ट जो था वो भूख बर्दाश्त करना था। और उसकी भूख जो है वो कोई 1-2 दिन की नहीं थी, बल्कि वो 40 दिन तक भूखा रह सकता था। फ्रांज काफ्का जो है इस स्टोरी को बड़े ही कमाल के अंदाज में बयान करता है। स्टूडेंट, मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये स्टोरी जो है असल में हकीकी स्टोरी नहीं है, बल्कि इसके अंदर एलेगरी इस्तेमाल की गई है। एलेगरी का मतलब ये होता है कि किसी शख्स या चीज़ को एक मिसाल बनाकर, एक आइडिया बनाकर जो पेश किया जाए तो उसको एलेगरी बोलते हैं। तो इस स्टोरी के अंदर एक भूखे शख्स को एक मिसाल बनाकर जो है बयान किया गया है, जिसके पास एक ऐसा आर्ट था जो हर बंदा नहीं कर सकता था। फ्रांज काफ्का बताते हैं कि ये भूखा शख्स वो शख्स था जो 1 दिन नहीं, 2 दिन नहीं, 10 दिन नहीं, बल्कि 40 दिन तक भूखा रह सकता था। जिसको पहले तो लोगों ने बहुत ही सराहा, लेकिन बाद में जो उसके साथ हुआ उसको जानने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। स्टूडेंट, अगर हम अ हंगर अटेस्ट के करैक्टर्स के बारे में बात करें तो उन करैक्टर में एक जो पहला करैक्टर है अ हंगर अटेस्ट आता है, जिस पर स्टोरी लिखी गई है। इसका नाम नहीं लिखा गया, इसे अ हंगर अटेस्ट के नाम से ही बोला गया है। और दूसरा करैक्टर है जी पब्लिक का, जो उस भूखे शख्स को देखने के लिए आती है और उसके बारे में बातें करती है। और तीसरा करैक्टर जो है इम्प्रेसियो, यानी ये जो भूखे शख्स का मैनेजर था। और इसका चौथा जो करैक्टर था वो था द ओवरसीयर, यानी सर्कस का मैनेजर, जो भूखे शख्स को मरा हुआ पाता है। स्टूडेंट, स्टोरी का आगाज एक यूरोप के शहर से होता है, जहां पर एक शख्स को पिंजरे के अंदर दिखाया जाता है और उसके साथ एक ऐसा शख्स भी दिखाया जाता है जो लोगों को बुलाकर उस शख्स को दिखा रहा है और साथ ये बता रहा है कि ये वो शख्स है जो 40 दिन तक जिंदा रह सकता है बगैर कुछ खाए पिए। असल में जो शख्स लोगों को बुलाकर पिंजरे में पड़े शख्स को दिखा रहा होता है ना, वो पिंजरे में पड़े शख्स का मैनेजर होता है, जिसके पास एक ऐसी आर्ट है जो हर बंदे में नहीं हो सकती। वो आर्ट ये है कि वो शख्स जो पिंजरे में पड़ा है वो 2 दिन नहीं, 10 दिन नहीं, बल्कि 40 दिन तक वो भूखा रह सकता है। और ये 40 दिन की जो आर्ट है, जो ये फन है भूखा रहने का, वो असल में लोगों के सामने डिस्प्ले करना चाहते हैं ताकि लोग इन्हें अप्रिशिएट करें, इन्हें इनाम के नाम दें। और यही आर्ट वो जगह जगह, शहर शहर जाकर डिस्प्ले करते हैं। शुरू शुरू में इस आर्ट को बहुत सराहा गया, लोग इसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो जाते, बच्चे इसके इर्द गिर्द इकट्ठे हो जाते, लोग इसको अप्रिशिएट करते। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ लोगों के जहनों पर नए नए सवाल उठने शुरू हो गए। लोग इसकी आर्ट को एक ड्रामा समझने लग गए। लोग ये सोचने लग गए कि एक शख्स कैसे 40 दिन तक भूखा प्यासा रह सकता है। इस चीज ने, इस बात ने लोगों के जहन बदल दिए और लोग इसके फन को अप्रिशिएट करने की बजाय इसको धोखेबाज और तरह तरह के अल्फाज, बुरे अल्फाज इसके बारे में बोलना शुरू कर दिए। और यहाँ तक कि लोग इसके पिंजरे के इर्द गिर्द छुप जाते, जहाँ पर ये भूखा शख्स उनको देख ना सके। और वो ये जानना चाहते थे, असल में वो ये देखना चाहते थे कि ये भूखा शख्स जो है कहीं छुप कर कोई चीज़ खाता पीता तो नहीं है।
اگر وہ چیز کھاتا ہے یا پیتا ہے تو وہ اس کو پکڑ سکے، رنگے ہاتھوں پکڑ سکیں اور لوگوں کو بتا سکیں کہ یہ ایک فریبی شخص ہے، یہ جھوٹا ہے، یہ مکار ہے۔ لیکن وہ کبھی بھی اس کو پکڑ نہ پاتے۔ اور وہ پکڑ کیسے پاتے؟ کیونکہ وہ جو بھوکا شخص تھا وہ اپنی آرٹ سے محبت کرتا تھا اور اپنی اس آرٹ کو ایک ایمانداری کے ساتھ لوگوں کے سامنے ڈسپلے کرتا تھا، بلکہ وہ اپنی اس آرٹ کو، اپنی اس بھوک کو 40 دن سے بڑھا کر اور کئی دن تک لے جانا چاہتا تھا، لیکن اس کا جو مینیجر تھا وہ اس کو روک دیتا تھا اور 40 دن بعد اسے پنجرے سے نکال دیتا تھا۔ اسٹوڈنٹ جب 40 دن مکمل ہو جاتے تو جو اس کا مینیجر تھا وہ اعلان کرتا اور لوگوں کو بلاتا اور کہتا کہ آج اس بھوکے شخص کو پنجرے سے نکالا جانا ہے، اور اسے پنجرے سے نکالنے کے لیے 2 نرسوں اور 2 ڈاکٹرز کو بھی بلایا جاتا۔ 2 نرسیں اس بھوکے شخص کو پنجرے سے نکالتی اور جو 2 ڈاکٹر تھے وہ اس بھوکے شخص کا معائنہ کرتے اور ڈاکٹر لوگوں کو بتاتے کہ واقعہ ہی یہ 40 دن سے بھوکا ہے، لیکن پھر بھی لوگ اس بات پر یقین نہیں کرتے تھے اور وہ یہی سمجھتے تھے جو پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ جھوٹا اور مکار شخص ہے جو چھپ چھپا کر کھانا کھاتا رہا ہے۔ بھوکا شخص ان لوگوں کی باتیں سن کر بہت دکھی ہوتا اور وہ چیخ چیخ کر لوگوں کو بتاتا کہ وہ اپنی اس آرٹ سے، اپنے اس فن سے بڑی محبت کرتا ہے اور یہ فن ایمانداری سے ڈسپلے کرتا ہے، لیکن لوگ اس کی ایمانداری اور ان کی باتوں کا یقین نہ کرتے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس بھوکے شخص کا یہ آرٹ، یہ بھوک کا جو فن تھا وہ بیکار ہو گیا اور ایک دن ایسا آیا کہ بڑے تو بڑے، چھوٹے بچے بھی اسے دیکھنے نہ آئے اور بھوکا شخص مایوس ہوتا گیا، پریشان ہوتا گیا، غم زدہ ہوتا گیا اور آخر کار وہ تھک ہار کر وہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ وہ کسی سرکس میں کام کرے گا، کسی سرکس میں جا کر وہ اپنا فن، اپنا آرٹ دکھائے گا جہاں پر لوگ اس کو اپریشیٹ کریں گے۔ اسے ایک سرکس میں کام تو ملا لیکن کام نہ ہونے کے برابر، اسے وہ رسپیکٹ، وہ عزت، وہ شہرت نہ ملی جو وہ چاہتا تھا، جو وہ لینے کے لیے سرکس میں گیا تھا۔ بجائے اس کے کہ اسے سرکس میں ایک منفرد، ایک الگ جو آرٹ کے طور پر اسے پیش کیا جاتا، اسے دکھایا جاتا، بلکہ اس کو انہوں نے جانوروں کے پنجروں کے درمیان میں رکھ دیا اور اس کے پنجرے کے سامنے ایک تختی لگا دی جہاں پر وہ ڈیلی لکھا جاتا کہ یہ شخص کتنے دن سے بھوکا ہے۔ ایک دن ایسا آتا ہے کہ لوگ اور سرکس والے دونوں اس کو دیکھنا تک بھول جاتے، بلکہ یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ اس نے کتنے دنوں سے کھانا کھایا ہے اور کب اسے کھلانا ہے۔ ایک دن سرکس کا مینیجر اس کے پنجرے کے پاس سے گزرتا ہے اور دیکھتا ہے کہ یہ بھوکا شخص مرنے کے قریب ہے۔ وہ اس کا پنجرا کھلواتا ہے اور اس سے سوال کرتا ہے، بھوکے شخص سے یہ سوال کرتا ہے کہ آخر تم نے ایسا فن، ایسا آرٹ کیوں اپنایا جس نے تمہیں موت کے منہ میں دھکیل دیا؟ مینیجر کے جواب میں ہنگر آرٹسٹ کہتا ہے کہ اصل میں اس دنیا میں میری پسند کا کھانا تھا ہی نہیں جسے میں کھانا چاہتا تھا، اس لیے کوئی اور چیز کھانے سے بہتر مجھے بھوکا رہنا اچھا لگا۔ اور یہ آخری بات کرنے کے بعد بھوکا شخص مر جاتا ہے۔ اسی وقت سرکس کا مینیجر اپنے ملازمین کو بلاتا ہے اور کہتا ہے کہ اس باڈی کو اٹھاؤ اور دفن کر دو اور اس پنجرے کے اندر ایک پینتھر لا کر رکھ دو، یعنی سیاہ چیتا یہاں پر لا کر رکھ دو۔ اسی طرح مینیجر کے حکم کے مطابق پینتھر کو وہاں پر لا کر رکھ دیا جاتا ہے اور یہاں پر سٹوری کا اینڈ ہو جاتا ہے۔ اگر ہم سٹوری کے مورل کے بارے میں بات کریں کہ اصل میں یہ رائٹر بتانا کیا چاہتا ہے تو اس کا ریزلٹ یہ نکلتا ہے
اس دنیا کے اندر جتنے بھی آرٹسٹ ہیں، چاہے کوئی پینٹر ہے، چاہے کوئی کارپینٹر ہے اور چاہے کوئی آتھر ہے، اگر وہ لوگوں کی ڈیمانڈ کے مطابق کام کرتا ہے تو اسے سراہا جاتا ہے۔ اگر لوگوں کی ڈیمانڈ کے مطابق وہ کام نہیں کرتا، چاہے وہ جتنا بھی فیمس ہو جائے، چاہے وہ جتنا بھی اچھا کام کر لے، لوگ اس کو اپریشیٹ نہیں کرتے، بلکہ لوگ اپنی ڈیمانڈ کو دیکھتے ہیں، جو انہیں اچھا لگتا ہے اور جو ان کے مطابق کام کرتا ہے اسے ہی اچھا کہتے ہیں اور اسی کے کام کو ہی سراہا جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو مجھے ضرور کمنٹس کیجیے۔